معافی مانگنے کے لیے اور اللہ سے اپنے گناہ بخشوانے کے لیے حاضر ہوئے ہیں. اللہ سے ٹوٹ کے مانگنے, ٹوٹے ہوئے دل کے ساتھ مانگنے, حقیقت کے مانگنے, الہ و زاری کے ساتھ مانگنے ہو جائے. ایک چیتا جو پڑے ابرو کرم کا تیرے دکھ درد و دکھ ہم دور ہمارا ابھی سہرا ہو جائے. حضرت قاضی صاحب رحمۃ اللہ علیہ یا ہو چکا ہے تاخیر ہو رہی سب درست کرنے الناس عن مفلته ويحاسب انفسهم ويجدد العهد مع خالقه فيجيب الى الله ويسلمون ويفعل الخير لعلهم يفلحون. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الارض ولكن ينزل بقدر ما يشاء انه بعباده خبير بصير. وان الله جل وعلا نماز کا ادا کی جائے گی. ملت اسلامیہ کو گزارش ہے کہ وقت مقررہ کا خیال کرتے ہوئے وقت سے پہلے پہنچنے کی کوشش کریں. یاد بچے.